بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک ایسا طب نبی کا نسخہ بتاؤں گا جس سے آپ کو کافی زیادہ شفا ملے گی. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے اس چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی آپ کو ایسی اچھی اچھی ویڈیو مل سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا آخرت کے کاموں پر کفایت کا نبوی نسخہ. سات مرتبہ اس کو پڑھنا ہے آپ نے, اور پہلے اور آخر میں درود شریف کوشش کریں کہ تین تین بار پڑھ لیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ, حسبی اللہ لا الہ الا ہوا, علیہ توکلت. کیا ہے؟ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا, علیہ توکلت, وہو رب ال, رازبر با رب با پشلا بل, وہو رب العرش العظیم. پھر پڑھتے ہیں. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا, علیہ توکلت, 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 وہو رب العرش العظیم, وہو رب العرش العظیم. اے اللہ تعالیٰ ہی مجھے کافی ہے, اللہ تعالیٰ ہی مجھے کافی ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, اس پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عظیم عرش کا مالک ہے. فضیلت: جو شخص شام کے وقت یہ دعا سات مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کی تمام فکروں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. مذکورہ دعا چاہے سچے دل سے پڑھو یا جھوٹے دل سے پڑھو, پریشانی دور ہوگی. ایک بار پھر پڑھ لیں. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا, علیہ توکلت, وہو رب العرش العظیم. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کا آگے شیئر ضرور